حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بہترین اقوال زری، اے اللہ تعالی ہمیں اپنی رضامندی کی نعمت عنایت فرما اور ہمیں غیروں کی طرف ہاتھ بڑھانے سے مستغنی بنا۔ خوشی ہے اس کے لیے جس کا علم، عمل، دوستی، دشمنی، لین دین، کلام اور خاموشی بھی خالص اللہ تعالی کی خوشنیدی کے لیے ہو۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ہمیشہ ایک چیز سے بچاؤ کرتے رہتے ہیں، مگر تقدیر الہی سے وہی چیز ان کی جان کے لیے آفت ہو جاتی ہے۔ سب سے اندھا وہ شخص ہے جو ہماری اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت اور فضیلت سے اندھا ہو۔ جو شخص اپنے دل میں ہماری محبت رکھتا ہے اور زبان سے ہمیں برا نہیں کہتا، وہ جنت میں ہمارے ساتھ ہوگا۔ جو شخص بردباری اختیار کرتا ہے، لوگ اس کی عزت و تعظیم کرتے ہیں، فرائض کو بخوبی سر انجام دینے کا نام استقامت ہے۔ خوشی ہے اس شخص کے لیے جو اپنے رب تعالیٰ کی مدد اور حمایت اور اپنے ہادی کی ہدایت سے استقامت کے رستے پر چلے۔ استقامت میں سلامتی اور بڑائی میں ندامت ہے، مکارم اخلاق سے جنت ملتی ہے اور صبر سے تکلیف کم ہو جاتی ہے۔ آدمی جب تک پاس مراتب رکھیں گے تو بہتری رہے گی۔ جس شخص کے اخلاق اچھے نہیں ہوتے، اس کے چال چلن کی کوئی تعریف نہیں کرتا۔ جوانوں کو بڑھاپے کا، تندرستوں کو بیماریوں کے آنے کا منتظر رہنا چاہیے۔